معافی اپنے رب سے جو ہے طلب کر لیتے، یاد رکھیے۔ اور اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 16 اور 17 میں اللہ فرماتا اور کہتا ہے، الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ اللہ فرماتا ہے، ایمان والوں کا، مخلص ایمان لانے والوں کا، اللہ کے نیک بندوں کی ایک صفت آ رہی ہے۔ اللہ فرماتا ہے، الذین یقولون ربنا اننا آمنا، وہ کہتے ہیں جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم ایمان لائے، تو ہمارے گناہ بخش دے۔ یقولون ربنا اننا آمنا، وہ کہتے اللہ ہم ایمان لائے، پھر فرماتا فغفر لنا ذنوبنا، تو اللہ ہمارے گناہوں کو تو معاف کر، وقنا عذاب النار، اور ہمیں جہنم کے آنکھ کے عذاب سے بچا۔ نیک لوگوں کی صفت یہ، ایمان لانے کے بعد اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہیں۔ یہ افسوس کی بات ہے، ہم لوگ اپنے آپ کو ایمان والا کہتے ہیں، لیکن ایمان کے بعد یہ ہم اپنے گناہوں کی معافی کروانا افسوس کی بات بھول جاتے ہیں، ایسا سوچتے ہیں کہ ہم گناہ کرتے کب ہیں۔ یہ اللہ فرما رہا ہے، الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا، نیک لوگوں کی صفت یہ، وہ کہتے اللہ ہم تجھ پر ایمان لائے اور ہمارے گناہوں کو معاف کر۔ کیا فرمانا، ذنوبنا وقنا عذاب النار، ہمیں جہنم کے عذاب سے، آنکھ کے عذاب سے بچا۔